السلام عليكم. يا السلام عليكم مبارك. پارلیمنٹ لداخ شری جمع سری نمجال صاحب اور پوری حج کمیٹی کی ٹیم اور پورے خطۂ لداخ کے عوام کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور بالخصوص حجاج کرام جو ہمارا اس دفعہ 456 ہمارے حجاج کرام سفر محمود پہ نکل رہے ہیں، تو خطۂ لداخ میں ایک ہسٹری آج بنی ہے، تو آدرنیہ پھر سے ایک بار پرائم منسٹر نریندر مودی جی کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اتنا عازمین حجاج کو اس سال حج پہ جانے کا موقع فراہم کیا۔ جی ہمارے آج لے سے دو ہیں، وہ بیر نکل رہے ہیں، تو کارگل سے ہمارا 3 حجاج کرام آج نکل رہے ہیں۔ ان کے سہولیات کے لیے آج ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ڈی سی صاحب اور ایس ایس پی صاحب کا بھی تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج کل ان سنیگر سے نکلنا ہے ان کو دلی کے لیے، تو آج کا دن ہمیں یہاں سے جانے کا جو پرمیشن الاؤ کیا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا بھی کافی سہیوگ رہا، ساتھ ہی ساتھ ہمارے حجاج کرام کے لیے جو لے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے بھی ہمیں بہت سپورٹ ملا، اور ساتھ ہی ساتھ یو ٹی ایڈمنسٹریشن کا بھی بہت ہمیں سہیوگ ملا۔ ان سب کے لیے تہہ دل سے ہم شکریہ ادا کرتے ہیں۔